बुलेटिन के आगाज पर अहम खबर शामिल करें। फिलिस्तीनियों की नस्ल कुशी में भारत भी इसराइल का शराकतदार। भारतीय कारगो जहाज गोला बारूद लेकर इसराइल की जानिब गामजन। खेप में रफा बमबारी में इस्तेमाल गोला बारूद और दीगर मवाद शामिल है। गोला बारूद का इस्तेमाल रफा के खुले आसमान तले मौजूद फिलिस्तीनियों के खिलाफ होगा। स्पेन ने गोला बारूद ले जाने वाले भारतीय जहाज को क़याम की इजाज़त से इनकार कर दिया। स्पेन हुकूमत का कहना है कि मासूम शहरियों के कत्लेआम में शरीक नहीं होंगे। भारत, पाकिस्तान और चीन के खिलाफ इसराइल से $3 अरब का असलहा खरीद चुका है। अपडेट करें आपको, गोला बारूद का इस्तेमाल रफ़ा के खुले आसमान तले मौजूद फ़लस्तीनियों के खिलाफ होगा। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली हमारे साथ मौजूद होंगे और अभी हमारे साथ मौजूद हैं मसूद वली साहब। जी मसूद साहब, ये बताइएगा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, लेकिन जो ये सूरत हाल पैदा हो रही है, लोग नस्ल कुशी के हवाले से बात कर रहे हैं, उसके ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, लेकिन हमसाया ममालिक और ऐसे ममालिक जो है उनकी हेल्प कर रहे हैं, इसराइल की हेल्प कर रहे हैं और अमेरिका भी उनकी हेल्प कर रहे हैं, तो इसको किस तरह से रोका जाएगा और भारत का इस तरह से चेहरा सामने आना कितना नाखुशगवार है? जी हाँ, देखें, एक तो नेक्सस है इंडिया इजराइल का और ये बहुत पुराना है और हमने देखा है ये पाकिस्तान के अगेंस्ट भी रहा है। 65 वार हो, 71 वार हो, 1980 में जब पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम बन रहा था उस वक्त भी इनकी कोशिश थी पाकिस्तान पर हमला किया जाए। और फिर 1998 में हमारे जब हमने धमाके करना था उस वक्त भी इंडिया की और इजराइल की कोशिश थी। कारगिल वार में उन्हें बड़ी मदद की इंडिया की। और देखें, बालाकोट में जो मिसाइल्स इंडिया ने यूज़ किए थे हमले में, जहाँ दो तीन दरख्त हमारे डैमेज हुए थे, वो स्पाइस 2000 मिसाइल भी इजराइल ने दिए थे। और मोदी के इलेक्शन जीतने के बाद 2014 के बाद से इनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हुए हैं। और रिसेंटली देखें, जो गजा की जो लड़ाई हुई है, जंग है, उसमें इंडियन नेशनल बराबर के आके शिरकत कर रहे हैं। इंडियन गवर्नमेंट इनको इनकरेज कर रही है। तो अभी देखें, जिस तरह जहाज की रिपोर्ट आई है, जो कार्गो शिप था और वो इसमें 27 टन का जो वेपन्स इक्विपमेंट लेके जहाज गया था, यहाँ स्पेन वालों ने एक अपना स्टैंड स्ट्रॉन्ग अच्छा लिया और इस जहाज ने इंस्टेड ऑफ गोइंग थ्रू रेड सी और पर्शियन गल्फ, इसने एक बड़ा लंबा रास्ता अडॉप्ट किया। साउथ अफ्रीका से वेस्ट अफ्रीका किया, वेस्ट अफ्रीका से मेडिटेरियन में गुजरा और इसके बाद इजराइल का एक जो पोर्ट है अश्तवत है, वहाँ जाके इसने वो वेपन्स और इक्विपमेंट वहाँ पर डिलीवर कर दिए हैं। तो इसका मतलब ये है, देखें कि जो फ़लस्तीनी है गजा में जो इस वक्त सूरत हाल है, सबकी कंसंट्रेशन है साउथ में, रफा में है और ओपन एयर में है और वहाँ पर ऑलरेडी वो शेलिंग और इन पर बम्बिंग हो रही है। तो ये इंडिया इसमें मदद कर रहा है उस जेनोसाइड का जो इजराइल कर रहा है। मेरे ख्याल में इंटरनेशनल कम्युनिटी भी जानती है, अमेरिकन भी है, लेकिन अमेरिकन का दोहरा मयार है। अनफॉर्चुनेटली वो उनको पता भी इस चीज़ का यकीनन होगा, लेकिन उन्होंने इसको इग्नोर किया है। तो मेरे ख्याल में मुस्लिम ममालिक जो स्पेशली हैं, जो मिडिल ईस्ट के ममालिक हैं, OIC वालों को इसको एक सीरियस लेना चाहिए और उसको एक इशू को रेज करना चाहिए। और मेरे ख्याल में इसको नेशनल यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भी इसको रेज करना चाहिए कि इंडिया इसमें इन्वॉल्व है और जो मुसलमानों की जेनोसाइड जो हो रही है। और देखें, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। इंडिया से आप तवक्को कर सकते हैं कि जिस तरह वहाँ पे इंडिया मेन लैंड में जो हो रहा है, इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में जो मुसलमानों के साथ हो रहा है, तो इंडिया को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो वो यकीनन इसमें ये अपना किरदार, मुस्लिम दुश्मनी में भारत इतना आगे चला गया है कि फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी में एम्यूनेशन भेज रहा है। हमारे साथ दफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद साहब मौजूद थे और अपना तज्ज़िया पेश कर रहे थे। बहुत शुक्रिया। इसराइल की दहशतगर्दी के खिलाफ जमात इस्लामी आज कराची में मिलियन मार्च करेगी। तैयारियां हतमी मराहिल में दाखिल हो गई हैं। मिलियन मार्च से अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान भी खिताब करेंगे। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे हमाद यूसुफ। हमाद, बताइएगा। जी, गजा पर जारी इजरायली जहरियत के खिलाफ जमात इस्लामी का एक बार फिर गजा मिलियन मार्च शाहरा फैसल पर मुनक़िद किया है। बलूच पुल के से जो है मार्च का आगाज़ होगा, जिसका इख्तिताम जो है वो नर्सरी पुल पर जो है जाके ख़त्म होगा, जहाँ पर जो है मरकज़ी रहनुमा शाम के वक्त खिताब भी करेंगे। जलसे की तमाम तर तैयारियाँ हो चुकी हैं। मेरे अकब में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 2 ट्रैक जो शाहरा फैसल के हैं ख़वातीन के लिए मख्तस किया गया है और एक मर्द हज़रात के लिए मख्तस किया गया है। मर्द और ख़वातीन के मुख्तलिफ कैंप्स भी लग गए हैं। शाहरा फैसल को फ़लस्तीन और जमात इस्लामी के झंडों से सजा दिया
کیا گیا ہے. اب سے کچھ دیر بعد باقاعدہ ملن مارچ کا آغاز ہو جائے گا. بلوچ پل سے ریلی کی صورت میں شرکا جو ہے وہ اس میں شریک ہوں گے اور ریلی کی صورت میں جو ہے نرسری کی طرف آئیں گے. نرسری اسٹاپ پر بڑا جلسہ منعقد کیا گیا ہے جس میں امیر جماعت اسلامی کراچی منن ظفر اور امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان جو ہے جلسے کے شرکا سے خطاب کریں گے, جس میں اسرائیلی جہریت کے خلاف جو ہے بھرپور مذمت کی جائے گی. اقوام متحدہ سے جو ہے وہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اسرائیلی جہریت جو ہے فلسطینیوں پر جو جاری اسرائیلی جہریت ہے اسے ختم کیا جائے, اور اس ملن مارچ کا مقصد یہ ہے کہ فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کا جو ہے مظاہرہ کرنا ہے. جی, بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کے لیے ٹیکس شرح برقرار رکھنے کا امکان ہے. انکم ٹیکس چھوٹ کی حد 6 لاکھ روپے سالانہ برقرار رکھی جائے گی. پینشن پر انکم ٹیکس مؤخر ہونے کا امکان. IMF کا کابینہ اراکین اور صنعتی شعبے کو ٹیکس مواد ختم کرنے کا مطالبہ. ذرائع کے مطابق اساتذہ اور ریسرچرز پر انکم ٹیکس کی چھوٹ ختم کر دی جائے گی. اپڈیٹ کریں آپ کو, بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کے لیے ٹیکس شرح برقرار رکھنے کا امکان ہے. انکم ٹیکس چھوٹ کی حد 6 لاکھ روپے سالانہ برقرار رکھی جائے گی. پینشن پر انکم ٹیکس مؤخر ہونے کا امکان ہے, جبکہ IMF کا کابینہ اراکین اور صنعتی شعبے کو ٹیکس مواد ختم کرنے کا مطالبہ. ذرائع کے مطابق اساتذہ اور ریسرچرز پر انکم ٹیکس کی چھوٹ ختم کی جائے گی. اسلام آباد میں سیکیورٹی ایجنسی بھی چوروں سے غیر محفوظ. چوروں نے FIA G13 دفتر کے مال خانے کو ہی لوٹ لیا. ذرائع کا کہنا ہے کہ ملزمان مال خانے سے کروڑوں روپے لے کر فرار ہو گئے. ملزمان نے مال خانے کے سیکیورٹی گارڈز اور سب انسپیکٹر کو یرغمال بنایا. مزید تفصیلات عثمان رانا سے جانیں گے. عثمان بتائیے گا. جی بالکل, اسلام آباد میں سیکیورٹی ایجنسی بھی چوروں سے غیر محفوظ نظر آتی ہے. چوروں نے دیدہ دلیری میں FIA G13 دفتر کے مال خانے کو لوٹ لیا. ذرائع کے مطابق ملزمان مال خانے سے کروڑوں روپے لے کر فرار ہو گئے, جبکہ ملزمان نے مال خانے کے سیکیورٹی گارڈ اور محرر اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کو یرغمال بنایا اور ڈکیتی کی واردات کی, جبکہ FIA کے مال خانے میں مختلف ملزمان سے ریکوری کی رقم جو تھی وہ رکھی گئی تھی. جی ٹھیک ہے عثمان, بہت شکریہ آپ کا. پشاور کی انجینئرنگ یونیورسٹی میں کمرے کی چھت گر گئی. 3 مزدور ملبے تلے دب کر زخمی ہو گئے. ترجمان ریسکیو کے مطابق واقعہ یونیورسٹی کے ایڈمنسٹریشن بلاک کے قریب مرمتی کام کے دوران پیش آیا. زخمی مزدوروں کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو, پشاور کی انجینئرنگ یونیورسٹی میں کمرے کی چھت گر گئی. 3 مزدور ملبے تلے دب کر زخمی ہوئے ہیں. ترجمان ریسکیو کے مطابق واقعہ یونیورسٹی کے ایڈمنسٹریشن بلاک کے قریب مرمتی کام کے دوران پیش آیا ہے. زخمی مزدوروں کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا. راجن پور میں بے نظیر پل کے قریب کار اور موٹر سائیکل میں ٹکر, خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق, 3 زخمی. زخمیوں کو رحیم یار خان کے اسپتال منتقل کر دیا گیا. اسلام آباد پولیس تھانہ شالیمار کی بڑی کارروائی. ڈکیتی اور موٹر سائیکل چوری میں ملوث 2 گینگز کے 4 کارندے گرفتار کر لیے. متعدد وارداتوں میں ملوث تھے. اور انسداد پولیو مہم کے حوالے سے تیاریاں مکمل. مہم کا آغاز کل سے ہوگا. مہم کا انعقاد 6 اضلاع میں کیا جائے گا. ویلکم بیک. خبر شامل کریں. 9 مئی والے جب حکومتوں میں آئیں گے تو سوالیہ نشان لگے گا. عدالتیں 9 مئی میں ملوث افراد کو سزا دیں. بانی PTI کے ٹویٹر اکاؤنٹ خود استعمال نہ کرنے کی باتیں سمجھ سے بالاتر ہیں. وہ وقت چلا گیا جب آپ کسی کے کندھوں اور بے ساکھیوں پر آتے تھے. گورنر KP فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں پاکستان کو نظریہ ضرورت کے تحت نہیں چلایا جا سکتا. سب اداروں کو اپنی حدود میں رہ کر کام کرنا چاہیے. پاکستان کو نظریہ ضرورت کے تحت نہیں چلایا جا سکتا. پاکستان کو جب نظریہ ضرورت کے تحت چلائیں گے تو ایسے ہی ہوگا. جب پاکستان میں سزا جزا نہیں ہوگی, جب 9 مئی والے جو ہیں وہ حکومتوں میں بھی آئیں گے, وزیر بھی بنیں گے, وزیر اعلیٰ بھی بنیں گے, تو پھر یہ بہت بڑا کوشچن مارک ہے. ہم آج بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ جو لوگ 9 مئی میں ملوث تھے ان کو یہ عدالتیں ایسی سزا دیں تاکہ مستقبل میں کوئی یہ نہ سوچ سکے کہ 9 مئی جیسے واقعات ہو سکتے ہیں. کل تک تو وہ ٹویٹ موجود تھی, اور آپ مجھے دیکھیں کہ ایک شخص اتنا نالائق اور نااہل ہے, اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ میں اپنا ٹویٹر ہینڈل کس کو دے رہا ہوں. اگر میں کسی کو دوں گا فار ایگزامپل, پہلی بات ہے کہ مجھے خود استعمال کرنا چاہیے. اگر میں کسی کو دے رہا ہوں تو میں اس پہ پکا اقدامات کر رہا ہوں گا. اب وہ زمانے چلے گئے ہیں جب آپ کسی کے کندھوں پہ آتے تھے, کسی کے بیساکھیوں کے ذریعے آتے تھے. ابھی بھی اشارے کرتے ہیں کہ ہم نے سیاستدانوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا,
ہم نے جو ہے ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنا ہے جنہوں نے پچھلی دفعہ جو ہے ہمیں جو ہے ان کے کندھوں پہ چڑھ کر آئے، ان کے بیساکھیوں کے ذریعے. وزیر داخلہ محسن نقوی کا لندن میں پاسپورٹ اور نادرا سینٹرز کا دورہ، پاکستانیوں کو پاسپورٹ کے اجرا میں تاخیر کا نوٹس لے لیا۔ وزیر داخلہ کا اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ارجنٹ پاسپورٹ 7 روز میں جاری کرنے کا حکم۔ نارمل پاسپورٹ پاکستانیوں کو 30 روز میں جاری ہوگا۔ وزیر داخلہ نے اوورسیز پاکستانیوں سے بھی مسائل پوچھے۔ محسن نقوی کہتے ہیں پالیسی کا اطلاق دنیا بھر میں موجود تمام پاکستانی مشنز پر ہوگا۔ پاسپورٹ میں تاخیر کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن نے کل سے پنجاب بھر میں ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ صدر YDA کا کہنا ہے کہ اسپتالوں کی ان اور آؤٹ ڈور بند ہوگی، مطالبات کی منظوری تک ہڑتال جاری رہے گی۔ اس حوالے سے مزید کے اپڈیٹس ہیں محسن الوی سے جانتے ہیں۔ محسن بتائیے گا اس بار YDA کے کیا مطالبات ہیں؟ آج بالکل ینگ ڈاکٹرز ایسوسی نے کل سے پنجاب بھر کے اسپتالوں میں لاہور سمیت انڈور اور آؤٹ ڈور سروسز جو ہے وہاں سے اپنی سروسز کو وڈرا کر لیا ہے۔ مکمل طور پر ہڑتال کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ YDA کہ تمام اسپتالوں میں سیکورٹی فراہم کی جائے، اسپتالوں کی ایمرجنسی کے اندر سیکورٹی فراہم کی جائے، ہیلتھ کارڈ کا دوبارہ سے اجرا کیا جائے۔ سیکٹریز کے غیر قانونی احکامات کو رد کرتے ہیں، مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے تو احتجاج کا دائرہ کار مزید بڑھائیں گے اور انڈور اور آؤٹ ڈور سروسز کے بعد جو ہے مزید سروسز ایمرجنسی سروسز۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ محسن، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ پاکستان آرمی میں میرٹ اور قومی نمائندگی کی ایک اور زندہ مثال کرنل ڈاکٹر ہیلن میری رابرٹ۔ کرنل ڈاکٹر ہیلن میری حال ہی میں پاکستان آرمی میں بریگیڈیئر کے عہدے پر ترقی پانے والی پہلی مسیحی خاتون ہے۔ کرنل ڈاکٹر ہیلن میری رابرٹ پاکستان آرمی کی میڈیکل کور میں 26 سال سے بطور پیتھولوجسٹ خدمات سر انجام دے رہی ہیں۔ کرنل ڈاکٹر ہیلن میری پاکستان آرمی میں رہتے ہوئے ملک و قوم کی خدمت کرنے کو ایک اعزاز سمجھتی ہیں۔ کرنل ڈاکٹر ہیلن میری کی ترقی پاکستان کی کرسچن کمیونٹی کے لیے امید کی کرن ہے۔